अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं चौधरी आमिर शहजाद और आप देख रहे हैं आकाश टीवी। नाजरीन, मुल्क के मारूफ सहाफ़ी जावेद चौधरी ने पाकिस्तान की मौजूदा सियासी सूरत हाल पर अपने कालम अगर इमरान खान समझदार हों में बड़ी बारीक बीनी से कलम तराशी करके हालात की मंजरकशी की है। अपने इस कालम में जावेद चौधरी ने इमरान खान को फ्रांस के अजीम लीडर चार्ल्स डेगाल की मिसाल देकर उन्हें उनकी सियासी साख बचाने का खूबसूरत मशवरा दिया है। जावेद चौधरी ने अपने कालम में अपोजिशन का इत्तेहाद जो इमरान खान की हुकूमत गिराने की प्लानिंग कर रहा है, इस बारे में भी लिखने के अलावा इस इत्तेहाद में शामिल तमाम बड़ी सियासी पार्टियों की अंदरूनी सोच पर भी अपने सियासी तजर्बे से रोशनी डाली है। मतलब अगर इमरान खान की हुकूमत ख़त्म होती है तो उसके बाद किसको क्या मिलेगा, कौन क्या चाहता है और कौन इक़्तिदार में किसको कितना हिस्सा देना चाहता है, और साथ चलने वाले दरअसल अपनी सियासी बर्तरी के लिए उन्होंने क्या क्या सोच रखा है। नाज़रीन, एक अच्छा सहाफ़ी वही होता है जिसकी तहरीर में किसी तरफ का भी झुकाव नज़र ना आए और जो उसे उसके सहाफ़ती तजर्बे से नज़र आ रहा है वो अवाम को भी दिखाए। जावेद चौधरी अपना कालम चार्ल्स डिगाल के जिक्र से शुरू करते हुए लिखते हैं, चार्ल्स डिगाल दुनिया के 10 बड़े लीडरों में शुमार होते हैं। हम अगर फ्रांस को घना दरख्त मान लें तो डिगाल का जहन, जज्बा और मेहनत उसकी जड़ें हैं। फ्रांस अगर गाड़ी है तो डिगाल उसका इंजन था, और हम अगर उसे इंसानी जिस्म मान लें तो हमें डिगाल को उस जिस्म का दिल मानना पड़ेगा। डिगाल ने आज का फ्रांस बनाया था, लेकिन सवाल ये है डिगाल को किसने बनाया था। डिगाल को इसके सब्र, बर्दाश्त और हिम्मत ने दुनिया का अजीम लीडर बनाया था। उस शख्स ने दूसरी जंग अजीम में फ्रांस के बचे कुचे लोगों पर मुश्तमिल गुरिल्ला फौज बनाई, जर्मनों पर हमले किए और बरसों तक जंगलों, पहाड़ों और वीरानों में बेसरो सामानी में लड़कर फ्रांस को जर्मनों से आज़ादी दिलाई। डिगाल जीत गया और अबूरी हुकूमत का सरबराह बन गया। वो मुल्क का नया आइन बना रहा था, लेकिन उसके साथी उसकी सोच और विजन को मानने के लिए तैयार नहीं थे। सियासी इत्तेहादियों और हुकूमती जमात के बागी अरकान से इख्तलाफ हुए और डिगाल के पास 2 ऑप्शन बचे, ये कि सिंध हाउस पर हमला कर देता, पूरे मुल्क में नहीं छोड़ूंगा और आखिरी गेंद तक खेलूंगा जैसे दावे और ऐलान करने लगता, या फिर चुपचाप इक़्तिदार से अलग हो जाता और मुल्क को आगे बढ़ाने और चलने का मौका दे देता। तजिया निगारों का ख्याल था कि डिगाल लड़ाई की तरफ जाएगा, क्योंकि उसने पूरी जिंदगी पीछे हटना और हार मानना नहीं सीखा था। वो सिर्फ और सिर्फ आगे बढ़ना जानता था। लेकिन डिगाल ने अपने तमाम चाहने वालों की सोच के बरक्स फैसला किया। उसने सियासत से रिटायर होने का ऐलान कर दिया और 1946 में पेरिस छोड़कर अपने गांव चला गया, और वो 1958 तक छोटे से गांव में रहा। वो सारा दिन किताबें पढ़ता और सिगार पीता था और सुबह और शाम 2 वक्त वॉक करता था और अपने कुत्तों के साथ खेलता था। वो इन 12 वर्षों में किसी सरकारी और गैर सरकारी सियासी और गैर सियासी तकरीब में शरीक तक नहीं हुआ। उसने कोई इंटरव्यू दिया और ना किसी से मुलाकात की, और बस खामोशी से रिटायर जिंदगी को एंजॉय करता रहा, यहाँ तक कि वो पलटा। 1958 आया, अलजायर में आज़ादी की लहर उठी और फ्रांस में हंगामे शुरू हो गए। अवाम को इस नाजुक वक्त पे सिर्फ एक सहारा नजर आया और वो था चार्ल्स डिगाल। लोग घरों से निकले, डिगाल के घर पहुंचे और उसे कंधों पर उठाकर पेरिस ले आए, और उसके बाद एक नई कहानी शुरू हो गई। हम इंसान जीत जाएं ये कोई कमाल नहीं होता, हम बार बार कोशिश के बाद जीत जाएं ये भी कोई कमाल नहीं होता, लेकिन हम जीतने के बाद हारें, मैदान में गिरें और एक बार फिर उठकर जीतें, ये वाकई कमाल होता है। और ये जिबलत आम इंसानों को चार्ल्स डिगाल जैसा लीडर बनाती है, और कुदरत ये मौका और हिम्मत बहुत कम लोगों को अता फरमाती है। ज़्यादातर लोग जीतने के बाद हारने के अमल में फोत हो जाते हैं। इमरान खान लकी हैं, कुदरत उन्हें बड़ा लीडर बनने का मौका दे रही है। ये मुसलसल कोशिश के बाद जीते, हुकूमत बनाई और फिर अपनी गलतियों की वजह से ये मौका ज़ाया कर दिया। कुदरत अब भी उनसे मायूस नहीं हुई, ये उन्हें बाइज्जत रुखसती का एक मौका और दे रही है। ये अगर समझदार हों तो ये रूहानी ताकतों और मोकलात का सहारा लेने के बजाय इस्तीफ़ा दें और चार्ल्स डिगाल की तरह चुपचाप बनी गाला बैठ जाएं।
اور پاکستان مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے دست و گریباں ہونے کا انتظار کریں۔ مجھے یقین ہے یہ مصنوعی اتحاد جلد ٹوٹ جائے گا۔ یہ لوگ ایک بار پھر ایک دوسرے کو منحوس، کرپٹ اور نیشنل سیکیورٹی رسک کہیں گے اور ان کی لڑائیاں عمران خان کے لیے دوبارہ موقع پیدا کر دیں گی۔ یہ اگر سمجھدار ہوں تو یہ جان لیں، اور اپوزیشن کی موجودہ گیو اینڈ ٹیک میں پاکستان پیپلز پارٹی اور کاف لیگ ونر اور نون لیگ لوزر ہے۔ آصف علی زرداری 2019 سے چودھری پرویز الہی کو وزیر اعلیٰ پنجاب بنوانا چاہتے ہیں۔ یہ مولانا فضل الرحمان کے ذریعے متعدد مرتبہ میاں نواز شریف کو پیغام بھجوا چکے ہیں۔ یہ تجویز پی ڈی ایم کی تشکیل کے دوران بھی دی گئی تھی، لیکن میاں برادران تیار نہیں تھے۔ یہ جانتے ہیں چودھری برادران سیاسی جادوگر ہیں۔ یہ اگر ایک بار اقتدار میں آ گئے تو یہ پنجاب سے نون لیگ کا صفایا کر دیں گے، اور اس خلا کا فائدہ پیپلز پارٹی کو بھی ہوگا۔ یہ کاف لیگ کے ساتھ مل کر پنجاب میں اپنی جڑیں مضبوط کر لے گی۔ آج اگر میاں نواز شریف سے کڑوا گھونٹ بھرنے کے لیے تیار ہیں، یہ پنجاب کی وزارت اعلیٰ پرویز الہی، صدارت آصف علی زرداری، وزارت خارجہ بلاول بھٹو اور سندھ کی گورنرشپ ایم کیو ایم کو دے کر صرف میاں شہباز شریف کے لیے وزارت عظمیٰ لے رہے ہیں، تو اس کی واحد وجہ عمران خان ہے۔ یہ عمران خان کو مزید برداشت کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، لہٰذا اپوزیشن کا اتحاد صرف ایک نقطے پر کھڑا ہے، اور وہ ہے عمران خان۔ اور اگر عمران خان راستے سے ہٹ جائیں تو یہ ایک دوسرے کے کپڑے پھاڑ دیں گے۔ اتحادی حکومت چند ماہ میں ختم ہو جائے گی، لیکن اگر عمران خان نے اپنے گھوڑے نہ باندھے تو مشترکہ دشمن ان لوگوں کو متحد رکھے گا، اور اس کا نقصان صرف عمران خان کو ہوگا۔ عمران خان اگر سمجھدار ہوں تو انہیں اب تک یہ سمجھ بھی آ جانی چاہیے یہ بری طرح استعمال ہو رہے ہیں۔ یہ وہ کوڑا یا ڈنڈا ہیں جس کے ذریعے آصف علی زرداری اور میاں نواز شریف کو ان کے مینڈیٹ کی اصل حقیقت بتائی گئی۔ یہ دونوں رگڑا کھا کر اصل حقائق سے واقف ہو چکے ہیں، لہٰذا اب عمران خان کی ضرورت نہیں رہی۔ عمران خان انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھوں بھی بری طرح استعمال ہوئے ہیں۔ ان سے وہ کام لیے گئے ہیں جو دوسری سیاسی پارٹیاں نہیں کر سکتی تھی۔ نون لیگ یا پیپلز پارٹی ملک کو آئی ایم ایف کے پاس گروی نہیں رکھ سکتی تھی۔ یہ سعودی عرب، یورپ، امریکہ اور چین کو بھی ناراض نہیں کر سکتی تھیں۔ یہ کشمیر جیسا کڑوا گھونٹ بھی نہیں پی سکتی تھیں۔ یہ ملک کو مہنگائی کے گرداب میں بھی نہیں دھکیل سکتی تھیں، اور یہ ملک کو قرضوں کے خوفناک چنگل میں بھی نہیں پھنسا سکتی تھیں۔ دنیا کو خودکشی کی اس سیریز کے لیے کسی مجبور یا ون ٹائم حکومت کی ضرورت تھی، اور عمران خان اسے مل گیا، اور دنیا نے اس حکومت کی ناتجربہ کاری اور مجبوری کے کھیل کا فائدہ اٹھایا۔ اور عمران خان کو اب تک یہ سمجھ بھی آ جانی چاہیے یہ ملک تاریخ کے چند رکے ہوئے منصوبوں اور چند بڑے بزنس گروپوں کے لیے بھی لائے گئے تھے۔ یہ آج اگر صرف بڑے بزنس گروپوں کے اثاثے نکال کر دیکھ لیں تو یہ امیر لوگوں کی عمارت میں اضافہ دیکھ کر حیران رہ جائیں گے، اور یہ جان لیں گے انہیں ان لوگوں کے لیے لایا گیا، اور ان لوگوں نے جی بھر کر عمران خان کا فائدہ اٹھایا۔ ملک میں اب مزید فائدے کی گنجائش نہیں رہی، لہٰذا ان کے جانے کا وقت آ گیا ہے۔ اگر عمران خان سمجھدار ہوں تو یہ اب تک یہ بھی سمجھ چکے ہوں گے صرف خواب دیکھنے سے ہی منزلیں نہیں ملتی، انسان کو کچھ کرنا بھی پڑتا ہے، اور کرنے کے لیے تجربہ، عقل اور عاجزی درکار ہوتی ہے۔ اور وزیر اعظم نے بدقسمتی سے چن چن کر انتہائی ناتجربہ کار، نالائق اور متکبر لوگ اپنے گرد جمع کر دیے، اور ان سب لوگوں نے مل کر تبدیلی اور انقلاب کی کشتی ڈبو دی۔ حکومت اب جا چکی ہے، صرف OIC کانفرنس کے خاتمے کی دیر ہے، اور عمران خان کے اقتدار کا سورج بجھ جائے گا۔ پارٹی کے کچھ سینئر لوگ عمران خان کو مائنس کر کے PTI کی حکومت برقرار رکھنا چاہتے ہیں۔ یہ اس فارمولے کے ساتھ پنڈی اور اسلام آباد کے چکر لگا رہے ہیں، لیکن سر دست یہ ہوتا ہوا نظر نہیں آتا۔ دوسری طرف عمران خان کی کوشش ہے یہ حالات کو مارشل لا تک لے جائیں، اپوزیشن اور حکومت دونوں ریڈ زون میں آمنے سامنے آ جائیں، لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ پیدا ہو جائے اور فوج اقتدار میں آنے پر مجبور ہو جائے۔ یہ میاں نواز شریف کو بھی سوٹ کرتا ہے۔ یہ پنجاب چودھری برادران اور صدارت آصف علی زرداری کے حوالے نہیں کرنا چاہتے، تاہم یہ KPK اور بلوچستان کی آدھی وزارت اعلیٰ مولانا فضل الرحمان کو دینے کے لیے تیار ہیں۔ میاں صاحب کا خیال ہے کہ ملک میں اگر مارشل لا نہیں لگتا اور اپوزیشن عمران خان کو نکال کر نیشنل گورنمنٹ بنانے میں کامیاب ہو جاتی ہے تو وزیر اعظم میاں شہباز شریف 3 ماہ میں اسمبلیاں توڑ کر نئے الیکشن کرا دیں گے تاکہ نون لیگ اقتدار میں آ سکے، لیکن پیپلز پارٹی، کاف لیگ، MQM اور GDA راضی نہیں ہیں۔
یہ اسمبلیوں کی مدت پوری دیکھنا چاہتی ہیں۔ چودھریوں کو پنجاب میں پاؤں جمانے اور آصف علی زرداری کو جنوبی پنجاب اور سندھ میں پارٹی کے استحکام کے لیے وقت چاہیے، اور یہ نون لیگ کو سوٹ نہیں کرتا، کیونکہ اگر اس سال الیکشن نہیں ہوتے تو نون لیگ سیاسی بحران کا شکار ہو جائے گی، میاں شہباز شریف کے ہاتھ بندھے ہوں گے اور یہ ان بندے ہاتھوں کے ساتھ عمران خان کی بچھائی بارودی سرنگیں اکٹھی نہیں کر سکیں گے، اور یہ ناکامی نون لیگ کے کھاتے میں پڑ جائے گی۔ لہٰذا اگر عمران خان سمجھدار ہوں تو یہ چارلس ڈیگال کی طرح چپ چاپ سائڈ پر بیٹھ جائیں اور تماشا دیکھیں۔ وقت بہت جلد انہیں ایک اور موقع دے گا، لیکن یہ اگر اسی طرح ڈٹے رہے تو یہ عزت اور پارٹی کے ساتھ ساتھ خود کو بھی خطرے میں ڈال دیں گے۔ ناظرین، پاکستان کی موجودہ سیاسی صورتحال پر یہ تجزیہ ملک کے معروف کالم نگار، اینکر پرسن اور صحافی جاوید چودھری کا تھا۔ آپ اس سے کتنے متفق ہیں؟ آپ نے یہ کمنٹ میں ضرور بتانا ہے، اور آخر میں آپ میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور گھنٹی کے نشان کو ضرور دبائیں تاکہ میری آنے والی ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچ سکے۔ آخر میں چودھری عامر شہزاد کو اجازت دیجیے۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔